پڑھائی گھر میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ آپ ہماری تمام ویڈیو سے باخبر رہیں اور بنو مثال پاکستان کی، کیونکہ اب ملک کو بہتر بنانا ہے۔ پاکستان کی قومی زبان، پاکستان کی قومی زبان اردو ہے۔ پاکستان میں اردو کے علاوہ بہت سی زبانیں بولی جاتی ہیں، جیسے کہ سندھی، بلوچی، پشتو، پنجابی، ہندکو وغیرہ وغیرہ۔ پاکستان میں تقریباً 8% اردو بولی جاتی ہے۔ پاکستان کے ایوان بالا اور ایوان زیریں میں بھی اردو بولی جاتی ہے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ اور امیر خسرو نے تاریخ میں پہلی بار اردو میں شاعری کی تھی۔ اردو زبان 13ویں صدی میں ایجاد ہوئی۔ پاکستان کے تمام آئین میں اردو زبان کو قومی زبان کی حیثیت دی گئی ہے اور پاکستان میں اردو زبان قومی سطح پر ہر اسکول اور کالج یا یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہے۔